هم نہیں کرتے ہیں ہمیں استاد ہیں تمہارے نئے شاہد ہیں ہم کو چھوڑ دیتے ہیں جنت کے بدلے میں یہ سوال ہم نہیں کرتے ہیں ہمیں استاد ہیں مولا بعد اللہ اس بات کے مولا ہے اللہ اکبر چار سے اور جا کے سر سر کی دعائیں پاک مولا سلام اللہ علیہ اپ کے جنت کے اس طرح سلام اللہ علیہ اللہ اکبر تعریف تیری کیا کرے انسان فاتح تعریف تیری کیا کرے انسان فاطمہ تیرا قصیدہ پڑھتا ہے قرآن فاطمہ تعریف تیری کیا کرے انسان فاطمہ تیرا قصیدہ پڑھتا ہے قرآن فاطمہ اور جو بھی تیری معصوم سی گودی میں پل گیا جو بھی تیری معصوم سی گودی میں پل گیا دونوں جہاں کا بن گیا سلطان فاطمہ جو بھی تیری معصوم سی گودی میں پل گیا دونوں جہاں کا بن گیا سلطان فاطمہ سلام علیکم بل كيف تعاملون وبين
فإنكم فترة نبيكم هم عزيمة الحق وعلى الدين وعزيمة الصدق فأنزلوهم بأحسن منازل القرآن وردوهم ورود الحكيم القطاش صلى الله عليه وسلم. جبکہ قرآن کی نظر میں اور اہل بیت
موقف حیات بنا دی، موقف زندگی بنا دی. گفتگو پرانے بڑھانے سے پہلے قبلہ رشید اللہ سلام پڑھنا رشید اللہ ایک بار بول لیں جو کا سلام پڑھو اور عالم
تجي وظهور تمارس كان موجود؟ نہیں اگر تجھو مر جو تو معلوم ہوا حضور کی زبان مبارک سے ایک فیصلہ مل گیا کہ جاہل دوسرے لفظوں میں کہیے جہالت No.
ان غلاموں سے جو اس کے ذمہ ماننے والے تھے ان سے نہیں بچا سکتے ٹھیک ہے آپ گلائے کھائے میں بھی صرف اسے علیہ السلام کرے اس کا ثواب منتقل ہو جائے گا لیکن جو مرنے والے نے نوازب نمازیں چھوڑی ہے اس کا تدارک نہیں ہو سکتا جو روزے چھوڑے ہیں ان کا بدلہ نہیں ہو سکتا جو حقوق العباد لوگوں کے اس کے اوپر حق تھے ان کو ادا نہیں کیا تو آپ کا یہ چاہے کتنا ہی تارا تہ گنا ہو کر کے رہیے مرضی سے کیا کہہ رہا ہوں کھلا کے رہیے پھلے یہ اس کے ثواب میں جو اس کے اوپر واجبات کے گناہ ہے اس میں تو نہیں پھر آپ کو آپ کہہ رہے صاحب مولانا پھر اس کا حل کیا ہے تو مجلس حسین علیہ السلام سے پہلے کھانے کھلانے سے پہلے دعوت دینے سے پہلے اگر یہ تمام عمل اس کے ساتھ ہو کہ مرنے والے کے ذمے نمازیں تھی انہیں نمازوں کو پڑھوایا جائے مرنے والے کے ذمے روزے تھے ان روزوں کو رکھوایا جائے اور اگر مستقی حج تھا لیکن اگر یہ بات کا مطلب کہتے ہیں سنیے یہ بھی سنیے گا پھر میں تو بات کر رہا ہوں کہ مولانا لوگ کیا کہیں گے ہاں اگر 40 میں تو کھانا نہیں کھلائیں گے تو ان کو کھانا نہیں کھلائیں گے لوگ کیا کہیں گے لوگوں کا کام آنا کھانا چلے جانا آپ کے مرحومین کو بس بنا نہیں ہے کیا کہہ رہا ہوں اور آپ کے ذمہ ہے جو اس نے کہ حدیث کا آدھا کہ سنیے بہت سے طرح سے سمجھتے مرنے والا چلا گیا مرنے والے کی کیا ضرورت یاد رکھیے انہوں نے فرمایا جیسے زندگی میں آپ کے اوپر والدین کی خدمت واجب تھی ایسے ہی مرنے کے بعد بھی واجب ہے مرنے کے بعد بھی واجب ہے اسی لیے کہا یہ تمام چیزیں یہی ہے اور ایک دوسرا پہلا میں صرف پہنچ گیا اب ایک مرتبہ جو ہوتا ہے سلوات پڑھ دوں گا صبح شام
غیب میں اس کا کفن تیار ہو رہا ہے قرآن مضمون کے لیے پتہ چلا کفن ہو گیا اور سنیے دوسرا فمن عاصى الفعل عن الفعل عن الفعل اور اگر کسی کو یہ کہا جائے کہ مجھے سوس کا بچہ کا سلام دوست کا سلام خدا کا سلام کا موقع مولا فرماتے ہیں فرمایا عاشورا یاد رکھو جنہوں نے 1000 سال یا 2000 سال بھی زندگی گزاری ہے فلا بد من یوم یسیر علی القبر تو اس کے لیے بھی جو 1000 سال 2000 سال زندگی جس نے گزاری اس کے لیے بھی ضروری یہ تھا کہ وہ بھی قبر کی منزل تک پہنچ گیا ایک دن اسے بھی قبر میں پہنچ گیا ہے اور میں آپ کو پوچھنا چاہتا ہوں کہ میرے بھائی موتی کے بارے سے جب ہم ہندوستان میں پہنچتے ہیں تو وہاں پر ایک تصور ہوتا ہے انیک تصور بتانا ہوگا مارے دفنانا شاید کچھ کے ذہن میں آتا ہے کوئی نبی یہی پر آتا ہے سورۃ المؤمنون کی نہیں نام پہ آیا اب میں دیکھ رہا تھا تو بالکل تفصیل کو دیکھتے سکتا بس ایک جملہ اس پہ ذرا کرنا چاہتا اس میں آیا رب الجبور توجہ ہے نام ذات کے ہیں کہ جب انسان تمام مرد چھوڑ کر قبر میں مرا رہے ہیں مرد تفصیل کرنا اس کے لئے نمبر دو آپ اس کے لئے رب الجبور جب قبر میں لٹا دیا جاتا ہے تو وہ مرنے والا کہتا ہے میرے معبود مجھے دنیا میں لوٹا دے دنیا میں لوٹا دے کیا کہتا ہے دنیا والا کہتا ہے ہم وہ کہتا ہے تاکہ میں جو مجھ سے واجبات ہیں دنیا چیزیں چھوٹ گئی ہیں ان کو میں دعا کر سکوں ٹھیک یہ بات ہو گئی تمہارا کو بنا کے رات میں نام تمہارا معصوم ہے اس کا چھٹے دن میں اس کا اب تو سب بات ہو پھر اس کے بعد میں جب چلتے ہیں دفنا کے چل دیے تختے رکھ دیے مٹی ڈال دیے پھر بچے ہوں میرے معبود مجھے لوٹا دے تو امام سے پوچھا گیا مولا جی جو فرماتے ہیں تو امام نے فرمایا کلمہ ہے کلمہ ایک جملہ کیوں اس لیے کہ وہ قبر کے مراحل طے کر چکا ہے قبر میں ہے اب لوٹنے والا نہیں ہے لوٹنے والا نہیں ہے اور جب دفنا کے چلتے تب پھر کہتا ہے یہی عالم ان دفنانے والوں کا ہے یہی عالم ہوتا ہے جو قبرستان میں جا کر تھوڑی دیر کے لیے موت کو یاد کرتے ہیں قبرستان سے پلٹنے کے بعد میں وہ بھی موت کو بھول جاتے ہیں سبق پڑے گا ہم کو مولا فرماتے ہیں
Oh.
مدوان سلوات پڑھیں وقت تک کوئی دوسرا درخت وہاں
پیدا نہیں ہو سکتا تو دوسرے طرف تو پیدا ہونے سے کس نے روکا ارمے سے کس نے روکا گرمی کس نے آگ کی گرمی آگ کی گرمی توجہ مت لے آؤ داد دینا چاہیے لیکن توجہ نہ جملہ سن لیجیے لیکن مجھے امید ہے محسوس ہو جائے گی اس زمین کے حصے میں اس وقت تک کوئی پودا پیدا نہیں ہو سکتا جب تک اس کے سینے میں اس آگ کی گرمی ہے پیغمبر اسلام نے کیا فرمایا اے علی تیری محبت گلاب کو اس طرح کھا جاتی ہے جیسے آگ لکڑی کو معلوم یہ ہوا کہ جب تک ہمارے سینوں میں علی کی محبت جب تک ہمارے سینوں میں علی کی محبت کی گرمی موجود ہے اس وقت ہم سے کوئی گناہ وجود میں نہیں آ سکتا جب تک گناہ
ध्यान बोल रखा था छोड़ दिया हमने फिर कभी उछाला या याद अय्या अय्या आपने शुरू हो जी याद तो बस ये पहले नाम मैसेज अभी जो ये है कि मजारी शुरू ये जहन में रखकर सुनाते हैं तो ये आलो खतीब हो मैं जो समझ सिर्फ इस प्रमाण से हाजिर ना होता है कि ब्रह्मा ने सवाल क्या रहा है चलो मैं इसमें चला गया कि सवाल हो गया आपको मुझे क्या मालूम सवाल मिलने वाला की है नहीं है तो पता भी कर जाता है हमारे नियतों को वो भी तो जानता है लेकिन मेरा मैसेज ये है कि जब भी मैं विष्णु आया थे ये सोच कर आ गया था तमाम फिक्र को छोड़कर कि हमें इस बच्चे हुसैन से कुछ लेकर उठना है हमें अपने अंदर तब्दीलियां पैदा करना है बस आप मिसाल एक छोटे से मिसाल बहुत जल्दी से उसे खत्म करके मोहब्बत एलवे चाइन मशीन हो गई मौला ने क्या बताया मैं जब बुलावर का हवाला मैंने आपकी खिदमत में दे दिया और बस एक दो मिसाल तो क्या हमारे वतन के लोग ज्यादातर मिसालों से तो ज्यादा पसंद करते हैं बस मसला ब्रह्म ये जानते हो क्या जगह है जरिए मुबारक इमाम मुस्लिम ने करबला रखी हुई ताजिया जिसे इसे मैं आपको बता देता हूं इसको कहते हैं शहनशीन इसे क्या कहते हैं शहनशीन हमारे गांव में भी जबन को देखते हैं कि जबन को इसे शहनशीन जहां पर ताजिया रखा अलग से और हमारे एरिया में अय्याम रजब आते हैं तो जैसे यहाँ मोहर्रम में लफ्ज सजा दिए जाते हैं ऐसे हर घर में इमाम हो जाता है खुदा के हमारे यहाँ भी रिवाज हो जाए बहुत किसी सार को इत्तेसार करके और ये मेरे की भी सलाह है मैं बहुत महसूस करता हूँ जब किसी अच्छे आलिम की कोई बात सुनता हूँ अजीम हकीम उम्मत حضرت قلب صادق صاحب مرحوم یہ شہنشین ہر گھر میں بہت بڑا ہے یہ اتنی متبادل جگہ ہے کیوں کہ منصوب ہے اسی کو منصوب السلام سے کن سے منصوب ہے اہل بیت کے نسلام سے ہیں اہل بیت کے وہ فرماتے ہیں دنیا کا کوئی بھی شخص یعنی خصوصاً شیعہ تعلیم इस इमाम बारगाह में कोई भी नजीब सीन नहीं हुआ सकता लाइक बोले भाई लाइक नहीं नहीं और अगर आप जैसे मैं बैठे हुए मेरे सामने अगर कोई बच्चा भी कोई नजीब शायद लेकर पहुंचो सुनिएगा नजीब शायद लेकर इधर बढ़ेगा तो आप अपन क्या कह रहे बेटे शहनशी है शहनशी है यहां पर नजीस चीज नहीं दिखाई जाती यह दूसरे लफ्ज में यह कही है कि यहां पर यह शहनशी है यहां पर नजीस चीज जा ही नहीं सकती है क्यों कहा इसने के अलबैत अनुसार का मस्कन है हमेशा रहते हैं ये चंद महीनों के लिए आते हैं अय्या चंद महीनों के लिए आते हैं लेकिन आपको कितना ख्याल है कितना ख्याल है कि जो अहले बैत अलैहिस्सलाम का मस्कन है वहां निजात नहीं करना चाहिए
کاش میری بات آپ تک پہنچ جائے اور واضح ہو جائے جب وہاں تک نجاست کو نہیں پہنچنا چاہیے تو یہ اہل بیت علیہ السلام کا مسکن ہے مسکن ہے اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا کوئی شیعہ علی شیعہ علی ایسا ہے جو یہ کہے کہ میرا دل میرا قلب محبت اہل بیت سے خالی ہے کاش میں وہاں پہنچ جاتا کوئی کہہ سکتا ہے آپ میں سے کوئی کہہ سکتا ہے کہ میرا دل محبت اہل بیت سے اگلے صبح بولے خالی ہے اگر آپ میں سے کوئی کہے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اہل بیت کی محبت تو دور آپ حقیقت شیعہ بھی تو معلوم یہ ہوا کہ مومنین کے قلوب اہل بیت علیہ السلام کے دل اہل بیت کا مسکن ہے یہاں اہل بیت چند مہینوں کے لیے آتے ہیں لیکن محبان اہل بیت کے دل میں اہل بیت ہمیشہ رہتے ہیں کاش میری بات پہنچ جائے اہل بیت کے قلوب میں ہمارے قلوب میں اہل بیت ہمیشہ رہتے ہیں تو یہ نہیں کہہ سکتا میرا دل اہل بیت کی محبت سے خالی ہے جب مثال آپ کے ذہن میں بیٹھ گئی کہ یہاں کوئی نجس شاید نہیں آ سکتی تو پھر ہمارے ان دلوں میں ہمارے قلوب میں نجاست کیوں آتی ہے چپ ہو گیا ہمارے دلوں میں نجاست کیوں آتی ہے اب سمجھئے اگر ہمارے دلوں میں نجاست جمع ہو گئی ہے تو پھر مجھے ہمیں یہ کہنے کا حق نہیں ہے کہ ہم اہل بیت کے چاہنے والے ہیں ہم اہل بیت کے چاہنے والے ہیں آپ کہیں گے جناب یہ آپ نے کیسے کہہ دیا کیسے کہہ دیا ہمارے دل نجیس ہے ہمارے دلوں میں مسکن اہل بیت نہیں رہ سکتے نجیس ہے میں کیا کروں یہ میری بات کی تعریف کرے گی قرآن نے اہل بیت علیہ السلام کی طہارت کی سند دی ہے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل بیت و طہرکم تطہیرا اور سنو آپ اہل بیت کو خدا نے نجاستوں سے رجس سے دور رکھا ہے اب بتائیے کیا غیبت رجس ہے یا نہیں ہے غیبت رجس ہے یا نہیں ہے جھوٹ رجس ہے یا نہیں ہے دوسرے کے ماتھے پر گور پر ڈاکہ ڈالنا رجس ہے یا نہیں ہے اگر یہ تمام چیزیں ہمارے قلوب میں ہمارے اندر ہیں تو میری بات کی تائید نہ کریں آپ خود بتائیں اہل بیت ہمارے دل میں آئیں گے یا نہیں فیصلہ آپ کے بس یہ ہوگی ذرا سی اگر اہل بیت علیہ السلام کی محبت کو اپنے دلوں میں سمجھنا ہے تو ہر برائی سے محفوظ رکھنا ہر رجس سے محفوظ رکھنا ہے ہر گندگی سے دور رکھنا ہے اور قیمتی جملہ لاز کر کے آگے بڑھ رہا ہوں بس ختم کر رہا ہوں گفتگو کو چند منٹ بس میں ساتھ پڑھوں گا یاد رکھیے گا یاد رکھیے گا یاد رکھیے گا مولا کائنات نے بیت بنا کر فرمایا لا تجعلوا بطونکم مقابر الحیوان اپنے ان شکموں کو اپنے ان پیٹوں کو جانوروں کا قبرستان مت بناؤ جانور کا قبرستان مت بناؤ وہاں سے بھی اٹھا وہاں سے بھی کھایا اس کے حق میں بس کیا جب ہم نجس غذا کھائیں گے اور وہ اس نجس غذا کا خون ہماری رگوں میں دوڑے گا
تو پھر محب اہل لبیک پیدا نہیں ہوں گے پیدا نہیں ہوں گے پھر دشمن اہل لبیک پیدا یہ بھی ہونا چاہتا ہے اور یہ بیان جس کے بنا کیا شیطانی کے حوالے سے پر دو جملے مسائل تھے شیطانی پر جانتے ہیں کتنے مسائل ان پر بلکہ مراجع کرامی سے مراجع تقلید ایک جملہ میں آپ کی خدمت میں کرنا چاہتا ہوں ہر شخص پر واجب ہے فرماتے ہیں ہر شخص پر واجب ہے کہ سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا پر جو ظلم ہوئے جو مظالم ہوئے ہیں انہوں نے اپنی اولادوں میں اپنی نسلوں میں منتقل کرتے رہو منتقل کرتے رہو یہ نہیں کہ ہم نے اٹھے صبح کو کھا لے اپنے کام میں لگ گئے آ کے رات کو سو گئے ہیں یہ ہماری حیات کا مطلب نہیں ہونا چاہیے ہماری زندگی کا مطلب یہ نہیں ہونا چاہیے جانتے ہیں شیطان کو ظلم کی انتہا نہ کسی صاحب اصحاب و مقاتل نے لکھا نہ کسی مرجع تقلید نے لکھا ہے کہ شہزادی کے اوپر کتنے ظلم ہوئے ہیں کتنے ظلم ہوئے ہیں علامہ علی نے رحمۃ اللہ علیہ علامہ علی کا ایک جملہ آج کے دیتا ہوں علامہ امینی سے پوچھا گیا کہ حضور یہ بتائیے کہ شہزادی زہرا سلام اللہ علیہا پر کتنے ظلم ہوئے ہیں تو فرماتے ہیں کیا تم ہم سے یہ پوچھنا چاہتے ہو اور بندی کرنا چاہتے ہو کہ شہزادی پر کتنے ظلم پڑے ارے سنو مجھے تو آج بھی اتنا زمانہ گزر جانے کے بعد مدینے کی گلیوں سے شہزادی زہرا کے رونے کی آوازیں آ رہی ہیں کتنے ظلم پڑے شہزادی پر اور ایک تو اس نے موت شہزادی زہرا دربار خلافت میں جانتے آپ کتنی دیر کھڑی رہی تین سے چار گھنٹے شہزادی دربار خلافت میں کھڑی رہی اپنے حق کے ثبوت میں دلیل پیش کرتی رہی گواہوں کو پیش کرتی رہی مگر ایک نہ سنی ایک نہ مانی چلیے تو الگ کی بات ہے کہ گواہوں کو نہیں مانا قرآن کی دلیل کو نہیں مانا حدیث پیغمبر کو نہیں مانا ارے وہ شہزادی صاحبہ کہ جب بابا کی خدمت میں آتی تھی باپ تعظیم کے لیے کھڑا ہو جاتا تھا اپنی جگہ چھوڑ دیتا تھا اپنی مسند پر اپنی بیٹی زہرا کو بٹھاتا تھا ارے وہ شہزادی دربار خلافت میں تین یا چار گھنٹے کھڑی رہی کسی نے شہزادی کو بیٹھنے کو ملا کسی کے منہ سے یہ جملہ بھی نہ نکلا بنت رسول آپ تشریف رکھیے اچھا تمہارا بات ایک سمجھا اور سنیے اپنی تو اور وہی جگہ بھی یاد کیجیے گا شہزادی کی عظمت کو عزیز و مذہبی قاتلہ اہل بیت تیرا خواب وہ ہے جن کے پاس کبھی رزق نہیں آ سکتا جھوٹ کس بیانی رزق سے جس رزق کو اہل بیت سے دور رکھا ہے شہزادی جانتے ہیں شہزادی کیا کہہ رہی ہے دلیل میں دربار خلافت میں اور جب میں یہ جملہ سوچتا ہوں تعامل نہیں کر پاتا برداشت نہیں کر پاتا آپ نہ جانے کس طرح سنیں گے سنیے شہزادی کیا فرماتی ہے دربار خلافت میں میں جھوٹ نہیں بولتا عزیز آپ نے جملہ سن لیا اچھا گھر میں داخل ہوئی
سر سے چادر کو ڈالا بیٹی زینب کی نظر پڑی کم سی لینا شہزادی سے شہزادی زینب بہت کم سی لے ایک مرتبہ اماں کو دیکھا سر سے زیادہ اٹھائی چادر بٹا اب جو نظر پڑی کہا ماں آپ کے بال سفید ہو گئے اجرک من اللہ مادر گرامی آپ دربار غلامت میں گئی تھی آپ کے سیاہ بال تھے سفید ہو گئے ایک مرتبہ شہزادی نے فرمایا میری بیٹی زینب یہ مدینے کا دربار تھا میں یہاں پر گئی بال سفید ہو گئے مجھے کسی نے بیٹھنے کو بھی لگا اے میری رکھتے جگہ اے میری لولی لگا ایک دربار میں تجھے بھی جانا ہوگا بیٹی میں گئی تھی پردے میں تھی سر پر چادر تھی لیکن میری بیٹی دربار میں جائے گی ساس تو کرسی نشین ہوگی سر پر احرام ہوگی اے میری بیٹی صبر کر لینا اجرک من اللہ ارے یہی تو وجہ ہے جب شہزادی زینب دربار یزید کے در پر پہنچی اور معلوم ہوا بھی دربار سجایا جا سونے والے بابا کیا آپ کی بیٹی ماں اب یہ بھی بتا گیا سر پرے را دربار شاہ اب جو ایک مرتبہ سر حسین پر نظر پڑی آنکھوں سے آنسو کا سیلاب میرے ماں جائے یا آنسو کیسے معبود ہم سب کے مرحومین کو بڑے کر رحمت فرما
من كل عشاق قبل عذاب القبر للخصوص مرحوم مقبول عذاب القبر وعشاق قبر محفوظ برزخ کے منازل کو آسان در آسان میرے معبود ہم سب کے درمیان بے محبت اتحاد قائم کر اے میرے معبود ہم سب کے درمیان بے محبت معبود ہم سب کو صراط مستقیم پر قائم کر معبود ہم سب کے دوست کے حقوق ادا کرنے کی توفیق دینا معبود ہم بڑے گناہگار بندے ہیں ہم سب کے گناہ نے کبیرہ و صغیرہ گناہ مزید ہم سب کے توفیقات میں اضافہ ہم سب کو صراط مستقیم پر قائم کر معبود تو کریم ہے کرم فرما تو رحیم ہے رحم معبود جمہور اسلام ایران و اسلام کی حفاظت اے میرے معبود ہم بکری بارگاہ میں دست پر دعا ہے جس مرحوم کے لیے سارے ثواب کیا گیا ہے اس کی روح کو شاد فرما ہمارے امام کی سبوں میں تاجر فرما تاجر فرما تاجر ایک مرتبہ سبحان کی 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 مرتبہ سبحان